معصوم لیلا محمد رفیع بلے کلامنا اللهم صل على محمد رفيع وصدق كلامنا اللهم صل على محمد رفيع آخر كلامنا اللهم صل على محمد وآل محمد يا دائم وبلا زوال يا قائم وبلا فناء يا ميسر بلا وزير يا متكبر انا عبدك الضعيف الذليل المستكبر رحمان رحيم الله جتنے حد بلند حاجات پوری فرما خارج عبادت شمار فرما مومنین و بانیان دے قدم قدم دسیلہ عطا فرما بھیج دے اسیں دسیے جو اللہ دے پڑھے ہوئے امام کیویں ہوندن تیری بارگاہ چ ہتھ بلندن ساڈی کوئی دعا قبول ہوے نہ ہوے جڑا سب بارویں دی دعا منگنے آ قبول فرما جتنے تائیں نہیں آندا ٹولے بن دے راسن حقیقی وارث نو بھیج دے اونو بھیج دے جنو ویکھن تو بعد کوئی آکھ نہ سکے میں عالم ہاں ایسے ہادی نو بھیج دے جڑا آجت اللہ ہے اپنے حقیقی حجت اللہ نو بھیج دے اسیں تکے نو وکھائیے جو اللہ دے پڑھے ہوئے امام کیویں ہوندے کیسا وقت سی کیسا ماحول سی جل میرے بارویں دے پچھو ابن مریم نماز پڑھ سی مینو داد نہ دیو خوش نہ ہو فیس ویلیو تو ٹھیک رکھو کیسا ماحول سی جل میرے بار میں دے پیچھے ہوئے اپنے مریم نماز پڑھ سی تو نماز پڑھ کے اکسی اللہ ایک عرشہ دے پڑھی آئی اوہی انہیں پڑھیں دا آج فرشہ دے پڑھی آئی اوہی انہیں بے پڑھیں دا کریم اللہ بندے اندروں تمنی بدن بار میں دا دورے اعلان نہیں کریں دے جب بار میں دا کھائیں تو انہوں پچھلے یا رنگین کے دیونے بندن جنہ درو یارہ نہیں گرین دے انہوں بار میں دا قدو اعلان کرنا بار میں نو بھیج دے کتنے میری آنکھیں آمین ہی نہیں آتے ایڈا بڑا مجمع میں آنا بار میں نو بھیج دے پردہ ہٹا دے چادر دا پردہ ہے دو چیزوں کے درمیان حائل ہونے والی چیز کو حجب کہتے ہیں میرے بار میں دیکھو ایک پردہ ہے چادر دا اے ناکھ کر جو بار میں آ بنجی آئے بدن ایک پردہ ہے اطلاع انہوں نے دیونا چاہنا جنہ دین دیا اتنی شکلہ بنا سدیا سوچی رکھیں ایک چادر دے پردے چ ودا ہے تو تو دین اتنا بدل دیتا ہے جے لے آ گیا جواب وچوں ہے دیونا کی بن سی تیرا جے میرا بار بار نماز پڑھی سی
ਪਿੱਛੂ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਆਖਣ ਇੰਝ ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਕਦੀ ਨਾ ਹੀ ਪੜ੍ਹੇ। अपने अपने हादी की शान हर कोई भूलेंद अस अपने हादी की जल्द शान बोलने सुनने वाले की अकल तंग रह गई है। ए इमाम कैसे इन्हों की शान शिया बयान करें जितनी जिंदगी है अपनी हर इबादत मुकम्मल हिस्सा रखना है बारहवें दयावान का बारहवें कण दुआ मंगी करो मेरे बारहवां फरमाइंदे जेले दो बंदे मेरा जिक्र करें दिन दो बंदे साइया दिन त्रीया मैं नाल होना जिथे बंदे मेरा जिक्र करें मैं चौथा होना जिथे चार बंदे मेरा जिक्र करें उथे मैं पंजवा होना मुसलमान इन चक्कें दी शान नहीं सुनी वह जेड़ा जिक्र करे वो नाल होवे एक मेरा बारहवां जदों जिक्र कीता कर सरगोशियां कीतियां करो बावजूद मैं पैगाम सुना लवा मजले से बावजूद बिस्तर ते राती समदियां लेट के मेरे बारहवें नाल गल्लां कीतियां करो अपने दुख दसे करो मेरे बारहवें मेरे साइया दिन जेले लोग सानू अपना दुख दसे ना असा सुनते भी हैं जवाब भी देने हाँ उसके हक च दुआ भी करते उची सलवात पढ़ लो बुलंदा वाला أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین پیغمبر دی صلوات وعلی اخیه و وزیره و وارث علمه علم الاولین والآخرین یا سب الدین امین المومنین نعرہ حیدری وعلى سیدۃ الجلیلۃ العالم غیر مولما سیدۃ النساء العالمین بدولت بلند صلوات اچھی سلوات پڑھ لو یہ تسی سلوات پڑھ رہے ہو ایک سلوات میرے تک پہنچا دو
بندے شادیاں خوشیاں دے ویڈیو کیوں بنواندے نے؟ مالک نو پتہ ہوندا میں تے مصروف ہاں, میں بیزی ہاں, شادی مکسی تے میں بعد وچ ایلی دی جلا تے شادی ویکھاں, میرے پتر دے اُتوں ویلا کون ودا دیندا اے, خوش کون ودا اے, لڑدا کون ودا اے, ویلا تو رکیندا کون ودا اے, کابڑیا کون ودا اے, وٹیا کون ودا اے, او ویڈیو منہ نہیں لکن دیندی. تسیں مجلس تے آیو تواڈی ویڈیو ملائکہ بنائی دے پئے نے, میرے ہادی دی بارگاہ وچ پیش کرے سن. بس ایو ہی کو سوال کرنا ہے بھائی, تو سداد نہ ہی دے ہو نا تو فیس ویلیو ٹھیک رکھ لیا ہے جو سائیں آنکھیں شاد ذکر بجے سن اجی سلمان تعالی رسول اج دا موضوع نام علی تو شروع کرنا. ذکات دا مہینہ میرے مولا رضا دے نام نال منسوب ہے, میرے مولا دا اپنا نام علی ہے, مشہور لقب رضا ہے. بندے واسطے علی ہونا کافی ہوندا ہے, علی وہ اسم ہے, زیبا ہے علی نو علی ہونا, مگر میرے مولا نو رضا کیوں آدن؟ میرے مولا رضا نے او دی رضا تے اینج راضی ہوئے نہیں جو اے وقت آپ رضا ہو گئے. میرے مولا دا ایک نام مشہور ہے, شمس شموس سورجوں کا سورج. دنیا تو کوئی آنکھیں نہ میں سورج ہاں, مولا رضا فرمائے میں اے سورج تاں بنے ہیں جو میں رضا ان روشنی دیتی. میں مولا دے فضائل دی ایک سطر بیان کر کے اپنے موضوع در پرساں مہمان دی آمن دی پتہ لگ گئی سی, اتنا سفر کر لوا. ایک شکاری شکار پتا کریں گے, شکار دی ایک کنڈیشن ہے اس ہرنی پکڑ لی, وہ بچے لبدا ہے ہتھے نہیں ہم گے. میں دو شیر قصیدے دے پڑھوں تھوڑا جا موضوع دینا. میرے مولا رضا نو ایک شکاری ہرنی پکڑ دویا, دن رات کوشش کیتی اودے بچے اودے ہتھے نہیں آئے, پریشان ہو گیا کہ چھوڑ کے بکری ہرنی پکڑی ہوئی جنگل تو چھوڑ کے کھچدا ہے او ٹردی نہیں, یا اچانک ہرنی ابو لگ کے دوڑ پئی یا ٹردی نہیں یا دوڑ پئی ہے پیچھے پیچھے دوڑتا گیا, اچانک ایک ڈٹھا مصلے دے اوتے کوئی بادشاہ ہے جنگل چ خاک دا مصلی پا کے تسبیح پہ پڑھ دے. شکاری نوں پتہ لگ گیا امام رضا ہے, او ہرنی نوں آپ دے چ کہندا ہے, ہرنی امام در ٹردی ہے. میرے مولا سد ماریا شکاری, ان زور نہ لا
ਇਹ ਮੈਦਰ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨੂੰ ਲਾਇਆ ਇਹ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਹਰਨੀ ਆਪਣੇ ਲੱਭ ਇਮਾਮ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਨਾਲ ਲਾਏ ਬੋਸੇ ਦਿੱਤੇ ਕੋ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਇਹ ਹਰਨੀ ਨੂੰ ਕੱਲ ਦੰਦ ਪਿਓ ਜੀ ਆ ਫਰਮਾਇਆ ਵੱਡੇ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਨੱਪਦਾ ਰਿਹਾ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਤੇਰੇ ਹੱਥੇ ਨਹੀਂ ਆਏ ਨਹੀਂ ਆਏ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਦੱਸਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਹਰਨੀ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿੰਦੀ ਖਰੀ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਕਰੇ ਨਾ ਇਮਾਮ ਐਸਾ ਬਣਾਓ ਜਿਹੜਾ ਪਰਿੰਦਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸਮਝੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਵਾਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੇ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਤੇਰੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੱਪਦਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਸਤੇ ਦੱਸਣ ਬਈ ਇਦੂ ਅਸੀਂ ਜਾਲ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਇਦੂ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਬੱਚੇ ਬਚਾ ਲੈਣ ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਆਖੋ ਮੈਨੂੰ ਛੋੜ ਦੇਵੇ ਤੂੰ ਮੌਲਾ ਮੇਰਾ ਜ਼ਾਮਨ ਪਾਇਆ ਕੀ ਕਰੇ ਨੀ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕਲੋਕ ਕੇ ਭੁੱਖੇ ਮੈਂ ਦੁੱਧ ਪੀਵਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾਵਣ ਦਾ ਪੀਵਣ ਦਾ ਰਾਹ ਲਾ ਕੇ ਮੌਲਾ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਜ਼ਾਮਨ ਪਾਇਆ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹਰ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਵਾਦੀ ਜ਼ਾਮਨ ਪਾਇਆ ਉਸੇ ਕੇ ਮੌਲਾ ਜੰਗਲ ਦਾ ਜਾਨਵਰ ਹੈ ਇਹ ਵੰਝ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆਉਸੀ ਫਰਮਾਇਆ ਅਗਰ ਹਰਨੀ ਵਾਪਸ ਨਾ ਆਈ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਗਿਰਵੀ ਰੱਖ ਲੈ ਅਗਰ ਹਰਨੀ ਨਾ ਆਈ ਮੈਨੂੰ ਵੇਚ ਦੇਵੇ ਤਵੱਜੋ ਹੋ ਗਈ ਹਰਨੀ ਨੂੰ ਛੋੜਿਆ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਓਝਲ ਹੋ ਗਈ ਦੌੜ ਗਈ ਜੰਗਲ ਚ ਆਈ ਜਿੱਥੇ ਬੱਚੇ ਛੋੜ ਗਈ ਆਈ ਆ ਕੇ ਡਿੱਠਾ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਵਿਖਿਆਰ ਬਾਹਰੋਂ ਉਸ ਬੂਹੇ ਤੇ ਸੁੱਤੋਇਆ ਇਹ ਅੱਪੜ ਕੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਪਿਛਲਿਆਂ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਹੱਟਣ ਲੱਗੀ ਉਹ ਹੈਵਾਨ ਦੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਹੋ ਹਰਨੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੁੱਧ ਪਿਵਾਈ ਹੋ ਸਕੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਖਾ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਮੁਤਮੈਨ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰੂੰ ਉਸ ਜਾਨਵਰ ਆਖਿਆ ਹਰਨੀ ਮੈਨੂੰ ਉਸੇ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰਾ ਜ਼ਾਮੇ ਨੇ ਆਖਰੀ ਬੰਦੇ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਸਮਝ ਆਈ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਗਿਆ ਪੈਗਾਮ ਮਜਲਿਸ ਪੈਗਾਮ ਹੈ ਅਗਰ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਮੌਲਾ ਰਜ਼ਾ ਜ਼ਾਮੇ ਨੇ ਯਾ ਹਰਨੀ ਬਾਰੂ ਬੋਲੀ ਬੱਚੇ ਤਾਂ ਦੌੜ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗਏ ਉਹ ਦੁੱਧ ਪੀਣ ਲੱਗ ਗਏ ਮਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਖਲੇ ਨਾ ਮਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਤੈਨੂੰ ਨੱਪ ਗਿਆ ਪਾਗਲ ਆਈ ਨਹੀਂ ਉਸ ਦਿਨ ਛੋੜ ਦਿੱਤੇ ਅਗਰ ਛੋੜਿਆ ਨਹੀਂ ਬਤੂਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਮਹਿਮਾਨ ਆਈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਰਜ਼ਾ ਕਦਮ ਬੋਸ ਹੋਈਆਂ ਮੌਲਾ ਮੇਰੇ ਜ਼ਾਮਨ ਪੈ ਗਏ ਮੈਂ ਜ਼ਵਾਰੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਜਲਦੀ ਦੁੱਧ ਪੀਓ ਮੈਂ ਵੰਜਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦੁੱਧ ਪੀਣਾ ਛੋੜ ਦਿੱਤਾ ਮਾਂ ਦੀ ਦੁੱਧ ਕਿਉਂ ਛੋੜਿਆ ਉਹਦਾ ਕਿ ਠੀਕ ਕੀਤਾ ਤੂੰ ਜ਼ਵਾਰੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਅਸਲ ਜ਼ਵਾਰੀ ਨਾ ਕਰੀਏ ਉਹਦਾ ਕਿ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਨੱਪ ਲਈ ਸੀ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦਾ ਤੋਂ ਅੱਗੋਂ ਲੱਗ ਕੇ ਟੁਰ ਅੱਗੋਂ ਹਰਨੀ ਪਿੱਛੂ ਬੱਚੇ ਦੌੜਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਇਮਾਨ ਰਜ਼ਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹਰਨੀ ਬੱਚੇ ਕਿਹਦੇ ਲੈ ਲੈ ਇਹ ਤਾਂ ਨੱਪ ਲਈ ਸੀ ਉਹਦਾ ਕਿ ਆਖਿਆ ਇਹ ਆਪਾ ਧਿਆਨ ਭਾਵੇਂ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਨੱਪ ਲਵੇ ਨਾ ਸਾਡੇ ਜਿਹੀਆਂ ਲੱਖਾਂ ਜਾਨਾਂ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਇੱਕ ਝਲਕ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨ
اج مولا رضا نو ویکھن آئی ہیں کی کرا ہے میرے مولا دی دشمنی دا ہی ماحول بن گیا سرکار نے سکہ پیدا کیتا مشیناں دے ذریعے تے سکے تے لکھیا گورنر الرضا من آل محمد ایک عورت دا مرد پیا مرد دا گھر وچ اس نٹھا مددگار دے کوئی نہ اس کے ہور تے کوئی شے نہیں امام رضا علیہ سکہ چایا چا کے مرد دے بازو نال بن کے تے رونیا دی مولا رضا تیرے نام دا سکہ بدھا ہے ہن تو ضامن پائے وا مرد تو اٹھی بیٹھا پورے ایران جلان ہو گیا جیندا کوئی مریض ہے نا امام رضا دے نام دا سکہ بنو بندے نو خیر ہو گئی سی اطلاع دی دے رہی میرے بھیڑاماں سیداں دے بخت امت نو برداشت نہیں ہوئے سکے دی کیڑی گل ہے اس دور دے بادشاہ خلیفہ نو رلا لیا وزیر اُدھا کہ منہ تے کپڑا مار تینو وکھائیں رضا وسطہ کی میں پیا دکان تے آ کھلے دکاندار نو آکھیا سودا لبنا ہے اُدھا کہ سکہ کیڑا ہے اُدھا کہ مولا رضا دے نام لا اُدھا کہ وکھا اس نٹھا چومیا اکھی تے لایا یہ بیچ پا کے آتا ہے میری دکان جو دو دل لئی چال اس لئے خلیفہ نو آگے ہون دس امام رضا دے نام دے سکے دی اتنی تاثیر ہے کہ تو خلیفہ نہیں او خدا دا خلیفہ ہے او لگے کے کراں لگے دی شان گھٹا کیویں اینو رشتہ دے جلے جی نو گھر لایا جی نو آکھے قیمتی چیزاں منگسی مدینے دا غریب سید دے نسل سی گلیاں شکایت کرے ساں میں ہن او سدا رکھنا چاہنا جڑا بندہ میرا یہ جے جملے تے داد نہ دےوے نا مینوں لگدا اے اجا ہن شیعہ بدا ہوندا ہے اس دھی دے دتی رشتہ ہو گیا تری دیوار مال لمن آئی خدمت تو بعد آخذ میری دھینو آکھو تیرا پیو آدھا میں موجیاں میں زیارت کرامن میری زیارت کرون او دا کہ میری ماں آکھو جنہ پیرت آئیں واپس چلی جا جب میرے پیو نے میرا سنی آدھے میں دھی پیا دی آئی رضا ویکھن تو بعد ہی کوئی منہ وکھیندا ہے بندے ہاتھ کھڑے کرو جنہ میرے مولا رضا دی نگری ڈٹھی ہاتھ کھڑا کرو ایک دو در ویک کوئی سی ہاتھی اتنا کرو تے ایک دو انو لبو ایک کتنے بندے جائیں مولا رضا دی نگری ڈٹھی ہے ذری ایک دو انو ویک کو ہن میں انہ دی ویجی مولا دی نام دا قصیدہ پڑھا جائیں نگری نہیں ڈٹھی انو کیا پتا جنت کئی دعا دی کوئی ایک بندہ میں نے واقع سمجھ مانے آ لیا میں مولا رضا دے سین اچھ بیٹھا ہوں میں نے گھر یاد آیا کوئی ایک بندہ دے سین بندی انہوں پتہ ہی کوئی نہیں جنت عقیدہ ہی انہوں ہیں جتے وطن یاد ہی نہ آئے میرے مولا رضا دی نگری دیئے شان ہے گیڑا بنجے میں تے جتنے میری بھائی نانا ہر کہیں گان دعا مانگی دیئے جلے ہٹن لگی دا ہے نا بھائی ہن کئی اپنے کان مانگ لئیے مڑ روزے در ویک کے آکھنا مولا دعا ہی اب منگنا اپنے کان ایک میری توت روزہ وکری اے اجازت شیرک
مشهد مقدس خراسان والا ہے جنت کا ماحول رکبر لاگا پھر اکنے بھائی و مشهد مقدس خراسان والا مشهد مقدس خراسان والا ہے جنت کا ماحول رکبر لاگا وہ مشهد مقدس خراسان والا ہے جنت کا ماحول رکبر لاگا وہ مشهد جڑا مولا علی دا نعرہ مارے شلم مشهد ونج ویکھے میں بچوں دو میری بنیا سال زیارت تے میرے فیلوز مینوں آکھن ایک ویری گئے کرو دو ویری کیوں ویندے ہو انہاں نوں میں آکھیا آؤ ایک ویری تسیں میرے رلے چلو جلے اسا زواری کر نہیں نہ رل کے آیو سے کو دو مہینے بعد تک کرونا لگ گیا دو اڑھائی سال نکل ہی نہ سکیا سے ایک دیوار مینوں آکھیو نے ایک ویری تفتان بارڈر تائیں چلیے میں آکھیا تفتان کیڑا روزہ ہے جے بلوچیاں نوں ویکھنا تے سارے ملک جیتھے ہی آئے ودن اتھے کی کہنا گیا ارو کھلو کے نا پرند مانج نہیں سے سکتے ارو کھلو کے مولا رضا دی نگری دی ہوا تلائے اسا او سلے میں آگیا ہونے پتہ لگا ہے میں نوں آدھے ہیں دو میری کیوں وہیں دیو ایڈے مصروف آئے تھے آنے آئے ہر دوے مہینے وہیں آئے اے آئی ماں دے فرمان اچ راز ہوندے خدا دی قسم چھویں امام جو آ کہیا نمک نال روٹی کھا لے میرے دادے دی زواری ترک نہ کر بندیاں ماننا ہی نہیں سمجھیا جنہاں گھراں دے وچ ترے ٹائم کھانے پکدے نا او زواری نہیں کر سکدے میرے چھویں امام جو آ کہیا نمک نال روٹی کھا لے جدہ تو انج گزرے سے سال اچ دو میری زواری تے ویسی مولا دا سلام کرن من او جیدیاں جیدیاں جنت ویکھ جنت بندیاں دے گھر بنی ہوندی ہے اللہ تو جنت منگدی جڑی ڈٹھی نہیں او تیرے گھر ہی اللہ اک جنت رکھی ہے جنوں اماں کہندا ہے او دی عزت کر تے وقت اللہ تو جنت مانگ مولا رضا دا شہر ویکھن ویندا ہے ادا دنیا دے لطف ہی لئی رکھاں تے زواریو بھائی امام جو آکھیا ہے نمک نال روٹی کھا لے پھر اکو کی میں بھائی مشہد مقدس خراسان والا ہے جنت کا ماں مشهد مقدس خراسان سانی سانی شیر دے توجہ ہے جنت کا ماحول رکبر لاگا مشهد مقدس خراسان والا ہے جنت کا ماحول رکبر لاگا محمد کی میرا دی عرش اولا ہے
پریشان تو نہ مولا رضا کے ماننے والوں پھر سن لے تو مولا رضا کے ماننے والوں مولا رضا کے بلند کیتے رب پر جا بارا دے
زمندرانے آلہ دا زواری ترک نہ کریں ہر کوئی چاندہ میں سب تو دھیر تو دھیر عبادت کرن دھیر تو دھیر ذکر کرن دھیر تو دھیر بندگی کرن جلے تو حاج تے وینا ہے ایک حاج کرن ہے اگر قبر حسین دا تماب کریں ستر حاج مقبول دا سواب ہے وطویل سے مجھے رجوع کربلا گئے ہیں امام حسین علیہ السلام دی قبر چھنی ہے مڑ تیرا حسین مقروض ہو گیا کی سمجھے تیرا حسین مقروض ہے اللہ مان کر مرن تو بعد جلے قبر چھوئی سے حالت قبر فرشتے دے آمن تو پہلو ایک منادی اللہ دلا کرے سی زوار اٹھی اٹھی کے سجا گبے ویکسی میں سنتے نو جگایا گئے او جگاونا لاگ سی چاہے چمی آئی کپار اندے تھکو جیوانا ہوتا ہے نایا اٹھی کے قدم چم گھر تھکو ملا رہو سہے نایا انہا زنجیران دے وچ تیرے اپنے لگ دے کھلے ہو سن جیرے تیرا ہاتھ مب کے اکسن بس کر نشانی لگ گئی سائین و قبول ہو گئی
इतनी जरब काफी है। विला वैसन पितरे रा वैसन मसे रा वैसन दोस्त आ वैसन बस कर जंजीर मारन दी। हुण मैं वती गल बुढ़ी शुरू करे ना, मैं हुण तबखीरी हो गया, महसूस न करे तबखीरी क्यों हो गया। जिल मेरी गल एक बंदा नहीं लैंदा ना, मैं कोशिश करे ना इन्हू वत समझावा। पहला जंजीर मारना है, नवे जंजीर का जख्म वेखना है कितना दर्द करेंदा है। थोड़ी देर बाद उठना ही दुआ मारना है, वत वेखना है जख्म से लगा है, ताजे जख्म से जख्म होया कितना दर्द किया है। त्री वेली उठना ही मारना है, घर वर बने दो राती थे एक दिन बहर ना में दो रातां गुजारन तो बाद पहली दीवार जिले कमीज पाते बहर से ना ते कोई दोस्त मेरी गल च बाई पाते जोर ला के मिले उन वे नहीं आखना होए मेरे जख्म पे दुख दे हौलू मिल जोर ला नहीं आखना, सिर्फ इंतजार करना है ये जो तन मिलदा पिया है त्राए दे बाद जख्म जो दुखे दर्द कितना होता है। यो जे मौके ते मेरा दिल लौख हो जा, मैं नहीं नानो यो जे जाकरी नहीं सुनावनी चाहिए। कदर कीती कर कोई बंदा तेरे कण मुश्किल च वे गुजर दर फिर सुन बे पहला जख्म जख्म का दुआ जख्म तीसरा जख्म त्री दीवार कोई दोस्त मिलदा ते तेरे जख्म दुख दे अपना चेहरा देखे तेरा पीला हो होई चेहरा क्यों दर्द एदा होंदा है ना दो दिन बाद जख्म दुख पवे ना बंदा वस नाल बाहर नहीं आंदा जख्म एडा दर्द करेंदा है दो दिन बाद एडा दर्द करेंदा है ते जेनु रोज जख्म ते नवा पत्थर लग वने करबला लाऊं मरीन लगी ਰੋਂਦਿਆ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੁੜ ਅਗਰ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਨੂੰ ਪੜਨ ਦਾ ਵਾਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਔਖਾ ਨਾ ਕੀਤਾ ਕਰ ਸਬੰਧ ਮਾਣੇ ਦਾ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖਲਾ ਦਾ ਮੈਂ ਨਾ ਮੈਂ 100 ਸਾਲ ਪਹਿਲੂ ਜਮਣ ਆਈ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਵੇਲੇ ਯਾਦ ਜਿਹੜੇ ਬਾਲ ਅਸੇ 4-4 ਸਾਲ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਪਿਓ ਮਾਂ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਚਾਰ ਤੇ ਚਾਰ ਚਾਰ ਮੀਲ ਟੁਰ ਕੇ ਮਜਲਿਸ ਸੁਣ ਕੇ ਉੱਠ ਜੂ ਟੁਰੇ ਨਾ ਨਾ ਕਾਫਲੇ ਬਣ ਕੇ ਤਰੀ ਤਰੀ ਚਾਲੀ ਚਾਲੀ ਔਰਤ ਮਰਦ ਦਿਹਾਤ ਚੋਂ ਪਿੰਡ ਦੇਰ ਪਿੰਡ ਚੋਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇਰ ਟੁਰਨਾ ਤੋੜ ਤਈ ਰੋਂਦੀਆਂ ਆਵੇਂ ਨਾ ਔਰਤ ਮਰਦ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਆਵੇਂ ਨਾ ਤੇ ਇਤਨੇ ਰੋਵੇ ਨਾ ਕੋਈ ਆਖਿਆ ਫਲਾਣੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਬੜੀ ਔਖੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਫਲਾਣੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਬੜੀ ਔਖੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਘਰ ਤੇ ਵੈਦਿਆਂ ਤਾਈ ਮਜਲਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਰੋਂਦੇ ਆਏ ਹੁਣ ਕਿੱਥੋਂ ਲਾਏ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਦਿੱਤਾ ਉਸ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਬੂਹੇ ਬੰਦ ਆ ਉਹ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਉਸਤਾਦ ਤੋਂ ਜ਼ਾਕਿਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਪਤਾ ਜ਼ਵਾਰੀ ਦੇ ਰਾਹ ਖੁੱਲ ਗਏ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਰਸਤੇ ਖੁੱਲਣ ਮੇਰੇ ਉਸਤਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਬੇਟਾ ਅਜਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਖੁੱਲ ਗਈ ਉਹ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਸਿਰ ਤੇ ਰੱਖੇ ਉਸ ਇਤਨੇ ਉੱਚੇ ਵੈਣ ਕੀਤੇ ਤੇ ਵਤ ਵਤ ਆਖੇ ਕੌਣ ਆਦਾ ਹੁਸੈਨ ਗਰੀਬ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਮੂੰਹ ਖੁੱਲਾ ਤੇ ਜਹਾਨ ਪਿਆ ਵੈਂਦਾ ਜ਼ਵਾਰੀ ਕਰੇ ਜਦੋਂ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਮੂੰਹ ਖੁੱਲਸੇ ਨਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸਲਾਮ ਕਰਨ ਵਈ ਸਾਂ ਜਲੇ ਆਪਣਾ ਨਾ ਵਤ ਭਾਵੇਂ ਮੈਂ ਮਾਰੀ ਪਈ ਨਾ ਹੁਣ ਉੱਠਾ ਹੁਣ ਜ਼ਿਕਰ ਢੇਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੁਣ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਖਲੋਤੇ ਹੀ ਮੋਬਾਈਲ ਤੇ ਸੁਣ ਸਕਦਾ ਘਰ ਚ ਬੈ ਕੇ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁਸੈਨ ਸੁਣ ਸਕਣਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਦ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਨਹੀਂ ਕੁਰਾਨ ਚ ਵਾਲਾ ਇਬਾਦਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪੁਰਸ ਹੈ ਨਾ ਪੁਰਸ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੋੜ ਵੱਜਦੀ ਵੀ ਹੈ ਜਿਲ ਤੋੜ ਮਜਲਿਸ ਚ ਆਵੇਂ ਨਾ ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਆਦੀਆਂ ਇੱਕ ਲੱਗਦੇ ਕੁਝ ਨਾ ਹਨ ਵਤ ਇਹ ਜ ਰੋਂਦਨ ਜਿਵੇਂ ਜਨਾਜ਼ੇ ਹੀ ਲਾਂਦੇ ਹੋ ਹੁਣ ਉਹ ਗੱਲ ਪਿਛਲੀ ਵਤ ਕਰੇ ਨਾ ਤਰੀ ਦੀਵਾਰ ਜ਼ਖਮ ਦੁੱਖ ਪਵੇ
چہرے دا رنگ مٹی ویندا ہے بندہ روندا ہے مینوں اتنا درد ہویا ہے جن چھتری شہر وچ روز زخماں تے پتھر لگ ویندا ہے روز بازار وچ بائے بائے کے آندی ہے عباس تیری چپ کھا گئی جنوں اج رونا ہے نا اے کربلا لے امام رضا دین میری مشہد میری کربلا ہے جتنے رومن آئے ہو میں مضمون نہیں پہ پڑھتا میں ایک وری میاں تلویزی کا آدھو تھائی آئی لاہور کو کچھ مومنان کو جھنگ دوان آئے ہو یہاں اتھائی ذکر سے میں اتھائی آمو میں روندہ بیٹھا ہوں تو میں نوکہ انہیں روندہ جی بیٹھے ہو اگے تھا مجل سا پڑھ دیو ہون کہیں گال کر کے تر رو میں کہ کے دسا پوچھتا بیٹھا مولا اللہ تو آج ترے بھی یہ زہر جو ملی ہائی آیا زہر دے سیک نو رونا ہو یا بھین دے جنگلان لے پاد نو رونا ہو ایک مذکور کھڑی بنے بندے نو نہیں بھول دی میرا مولا رضا ہو ہے انی بھی راہ ہیں اٹھارہ بھین چار کے پانچ دیاں قبران لب دیاں باقی جنگلہ چکھڑی گئی ہیں جتھے جتھے گئے تو موت آتی گئی ہو اتھائیں دفن ہو دیاں گئی ہیں بس آخری صدر آکے مصاحب شروع کرنا چار مہینہ کھا میں تیرے محبت زنکھلا وینا خدا دی قسم ہے یہ لے ہر آکے جہان جائی اس سے لے ممبر چھوڑے سان کدی کدی میں نے لگتا ہے جی میں ماسٹر دا میدان شام وچ لگنا ہے کدی پوچھیا کرو شام وچ کیوں لگنا ہے شام وچ اس واسطے لگنا ہے انج لگدا ہے جی میں دو تھکیاں ستیاں پیاں نا اللہ نہیں چاہندا انہاں نو ود پد کرنا پوے کہ ہور ملک تے آویں تے کئی آکھے میرے ہتھاں دے زنجیر مینوں اوکھا کریں دین کئی آکھے میرے پیراں دیاں تلیاں زخمی ہیں میں نہیں آ سکدی بس ایتھے ایک وین سنو ایتھے ممبر پھڑاواں دے حوالے کرنا ایک بات میری سن لئی نا میری مجلس مکمل ہو گئی کوفہ دے وچ ایک بی بی محرم کریں دی کی کریں دی محرم کریں دی او آپ مزور ہے ہاتھ پیر کام نہیں کریں گے اسے کنیز رکھی ہوئی جنہی نیازہ پکیں دیا عبادت میں آمین آنا نوح پڑھے نا ماتم کرے نا انہاں نیازہ کھبا تے گھر گھر لیا او کنیز مار گئی او روندی بیٹھی ہے میں دیں پہ اللہ داؤد تو محرم دا جان چلنا ہے میرے گھر کا لوگ آ ویسے میں نیازہ کتھو دے سا یا دی مجھت ہے میرا دروازہ باندائی کھلے ہی نہیں تو ایک مرکی علی بی بی آپ پہ اندر آ گیا میں پریشان ہو گئی بی بی کون ہے یا اندر آئی اس پہلا سوال یہ کیتا بی بی حسین دے رومن علی اندر محرم ہی تھائی ہوں دے وادی ہاں بی بی ہوں دے تھائی آئی پر آج نہیں ہو سکتا وہ مرکی علی دے کیوں نہیں ہو سکتا میری جلی نیازم پہ گئی دی آئی نو مر گئی ہے او برکی علی آدھی مائی جے مجھ سے اعتبار کرے نا میرا ہاتھ تا ہے کے میرا دعا ہاتھ ترٹ گیا ہے بی بی کیوں ترٹ گیا آدھی شوہر چھوڑا میں لگیاں میرا ہاتھ ترٹ گیا ہے اچھا بی بی تو کے آتنا چاہنی محرم کرا میں نیاد آئے ہیں جب پکا ایسان آگے چھڑا کھا کے لیں دے ہم انہوں بندے گھر ہی لائے بھائی سکتے ہیں ہر چیو وہ اسی جڑا تو کے کرے لی میں بڑی سچیاں ایک میری تمانوان میں بڑا دور دپت کر کے حسین دماتم کرے نہیں آئی اوہ کہ بسم اللہ بی بیا نیادہ پکن لگ گیا مومن آگئے ماتم ہویا ٹور گئے روز آندے رہے میں دے رہے نو محرم رتیں لگتا دامی جی رات لگی اس برک کے پوش بی بی اٹھی او دا کہ ماتمی آدھا بیسن میرے دے احسان فرمامے کیڑا احسان کرم کریں
میں کوئی نہیں ونی رانا میں وجنا کربلا بی بی ایک رات تے ایک دن رہ گیا رہ پو اس کے میری مجبوری ہے میں نہیں رہ سکدی میں اگر ایتھے رہنا تو دی ایک بہن آندی ہے شام وچوں کیا کہے سو اون دی ایک بہن آندی ہے شام وچوں او قبر وچ لے ویندی ہے تے بھرا دے گل وچ مائی بات روندی ہے تے گل ہک پچھدی ہے سنا میرے اکبر قبر چھ کیویں لگی ہے بہن بھرا اتنا روندن بی بی تے تو کیا کرے نہیں بی بی کہ میں قبر وچ وانج کے نا انہاں نو چھڑائیندیاں بہن بھرا نو الگ کرے نہیں مدر ویکھ کے ہاں بی بی تے تو قبر وچ لگی ویندی اور رو کے آتی ہے مجبور آن روا نہیں تو نہیں سنجاتا نو دیں تیرے گھر مہمان رہی ہیں میں ہوا مباہلے علی بطولا میں حسین دے ماتمیہ دیاں جائیں ودی کلے دیاں جتھے کوئی روندہ ودو ہوئے میں اتھائیں ون رونیاں شاءاللہ میں دعا کرنا ہے شاءاللہ وہ آپ آج آئیاں ودیوں میں ماما دیاں انشاءاللہ مقتل علی آپ تین روندہ ویک کے گھر وی دیا تھا یاد کرے کہ یہ جیسا ہیں جیڑا ساڑے کتھے راج رنیا سرنی نانگی نگری جھنے جے دی لڑائی ہوے مرداں نال لڑے مسکوراں نال نہ لڑے جیڑا تری مستور نوں مارے او دے نال قبر تائیں لڑے اگے تینوں معاف نہیں کرنا تو مرغی علی نوں مرنا سمندران اولاد پترا کر دولت کٹھی کیتی کر مال بنائے کر محل کوٹھیاں پائیاں کر بینک بیلنس بنایا کر مگر دھیاں کھان نہ چیزاں دی لوڑ کوئی نہیں پانچ منٹ ٹائم نکل پوی مصلی تے بہ کے دھی دے مقدر دی دعا کیتی او پتلا لے بندے امیران دے دھیا لے بندے کتا امیران دے نو بندے غریب نوکر انتظار کرا کرے امیر محمد آوے مدینہ چ مقبول دی قبر نہیں لبدی امیر علی اوے کئی شام سُتی پئی اے کہ دی کتھائی قبر لبدی نہیں میاں علی بکرا رہ جیندی رل کے موئیاں نوں عمر تا پوری آئی ہائے کربلا دا حسین او جیندی دی دی عمر تھوڑی آئی چھتری شہر چ ہون بھی کہیں بچے نو کوئی تماچا مارے بچہ اٹھائیں ہاتھ رکھ کے مار دے نوازے میں نو اس وقت ایتھے مارا ہے قرآن جلال آیا جل سکینہ آتی آئی سجاد میں نو قاتل مارا ہے آبا ہی کتھے مارے اللہ دیا میں کجی تو رات پہی لڑی او میں نو لخمات مرے دی او میں نو چھڑا منا کوئی نہیں
پہلی زخمی نو بطولا دین چھتکی زخمی نو معصوفا دین جڑی پہلی زخمی ہے او دی عمر 18 سال جڑی چھتکی زخمی ہے او دی عمر 4 سال پہلی دربار جو ہٹی ہے منہ تو کپڑا لائی لین دی حسین ادا یا ماں میں نو موت آتی ہے او تیرے تو کپڑا ہٹا میں نو لکھا بکا شیو رکھے جناب ملک علی رضا کھوکھر صاحب تشریف لا چکے ہیں اور وہ دو چار منٹ بعد ارونا کنفرنس ممبر ہو جائیں گے سٹائز ہے بمقام ہشب چوک علی مسجد یہ ہر سال کی طرح احترام مجلس کے عنوان سے